أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. جاكي یہ تو ماشاءاللہ نہیں ہے، تو اگلی اصلاح کی طرف. سب سے پہلا کام گھروں کی اصلاح میں جو مجھے اور آپ کو کرنا ہے وہ یہ ہے کہ اپنے گھر والوں کے عقیدے کی اصلاح، یہ فرسٹ کام، اس لیے کہ عقیدے کی اصلاح ہی پورے اعمال کی قبولیت کی وجہ بننے والی. یہ عقیدے کا بگاڑ ہی ہمارے تمام اعمال کے بگاڑ یا آخرت میں برباد ہونے کی وجہ بننے والی ہے. تو سب سے پہلا کام ہمیں کرنا ہے، میں اپنے گھر والوں کی اصلاح کیسے کروں عقیدے کے معاملے میں، اور اگر مجھ سے بڑے جو میرے ماتحت نہیں ہے، سمجھ لیجئے والدین، والدین ماتحت نہیں آتے ہیں میرے، اس لیے کہ وہ میرے والد خود ذمہ دار ہے، تو ظاہر سی بات ہے وہ ماتحت نہیں میرے، لیکن کم از کم وہ نہ اصلاح ان کی نہ کر پاؤں، تو کم از کم اپنے ماتحت لوگ تو میں اصلاح کر پاؤں. میرے ماتحت کون ہوتا ہے؟ میرے بیوی اور بچے، یہ ڈائریکٹ میرے ماتحت لوگ. اس کے بعد جو ہے میرے والد ہے جن کو میں اصلاح کر سکتا ہوں، میرے بھائی بہن اگر چھوٹے غیر شادی تو میرے ساتھ رہتے ہیں تو وہ بھی میری کفالت میں تو ماتحت ہیں. تو سب سے پہلے ان کے لیے ہم کوشش کریں کہ ہم اصلاح کریں، اور اس کے بعد پورے گھر کی اصلاح، مطلب بیوی ہو گئے، بچہ ہو گئے، اس کے بعد گھر کے اندر دیگر رشتے دار، والدین، ہم کو ان کی سب سے پہلے عقیدے کی اصلاح کرنا ہے، اس لیے کہ ہم تمام جانتے ہیں اللہ رب العزت اس معاملے میں کوئی گڑبڑی ہو جائے تو آخرت میں برداشت نہیں کرنے والا، اعمال ہمارے عکارت ہو جانے والے. اللہ رب العزت نے اسی بات کو سورہ نساء سورہ نمبر 4 آیت نمبر 24 میں یوں فرمایا، ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء، کہ اللہ ہرگز معاف نہیں کرے گا کہ اس کے ساتھ شریک کیا جائے. ہاں، اس کے علاوہ گناہ چاہے تو وہ معاف کر سکتا ہے، ٹھیک ہے، لیکن شرک کو اللہ معاف نہیں کرے گا. سورہ مائدہ سورہ نمبر 5 آیت نمبر 72 کے حصے میں اللہ نے فرمایا، انہ من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ ومأواہ النار وما للظالمین من انصار، کہ جس کسی نے شرک کیا اللہ نے اس کے لیے جنت کو حرام قرار دے دیا، جہنم اس کا ہمیشہ کا ٹھکانہ ہے، اور ایسے ظالموں کو اس روز کو مددگار نہیں ملنے والا ہے. تو ہماری کوشش ہوں گی سب سے پہلے عقیدے سے شروعات کریں، اور ایسی مضبوط اصلاح، ایسی مضبوط تربیت، اگر بچے ہیں اور بڑے ہیں تو اصلاح، ایسا معاملہ کرے کہ چاہے حالات کیسے بھی ہو، چاہے کتنا ہی سخت معاملہ ہو، لیکن انسان کا ایمان نہیں ڈگمگانا چاہیے. ورنہ اچھے اچھوں کو دیکھا کہ اللہ رحم کرے، تھوڑے دن بیمار ہو گئے، کسی نے آ کے کہہ دیا ارے یہ بیماری کے لیے تو ضروری ہے کہ آپ گلے میں کچھ لٹکا لے، دعوت و کتاب و سنت کا گلے میں کچھ لٹکا ہوا ہے، یہ کیا ہے؟ ارے نہیں یہ معاملہ نہیں سمجھتا آپ لوگوں کو، یہ ذرا الگ ہے، وہ عقیدہ اپنی جگہ لیکن یہ ذرا معاملہ الگ ہے، اس لیے کہ اس بیماری کا علاج ہم کو نہیں مل رہا، فوراً گراوٹ نظر آتی. تھوڑا تجارت نیچے جانا شروع ہوئی تو کچھ تو بھی نئی نئی چیزیں لگانا چٹکانا شروع کر دیا اس نے، حالانکہ کتاب و سنت کہاں ہے. تو یہ ایسی مضبوط اصلاح کہ جان دینا گوارا ہو لیکن کمپرومائز گوارا نہ عقیدے کے معاملے، یہ نہیں ہو سکتا، باقی سب چیزیں چل جائیں گی، یہ نہیں ہو سکتا کہ ہم عقیدے کے معاملے میں کریں. اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس بات کو جانتے تھے، آپ نے صحابہ کی ویسی اعلیٰ تربیت کی عادت، جہاں آپ نے صحابہ میں جو بڑے تھے ان کی اصلاح کی، وہیں چھوٹے صحابہ کی ایسی آپ تربیت کرتے جیسے عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ کے تعلق سے آتا ہے. ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اونٹ پر سوار تھے، آپ نے کہا ہے پیارے بچے جو ہے، اور آپ نے کچھ تربیت کیا ہے، پیارے بچے یہ بات کو جان لو، اس میں بہت سارے نکات ہیں، 8-10 نکات ہیں، اس میں سے چند باتیں میں رکھ رہا ہوں. اس میں سے ایک بات جو آپ نے کہی وہ یہ کہی آخر میں کہ یاد رکھ لو، جو کچھ مانگنا ہو تمہیں اللہ سے مانگنا، اور یاد رکھ لو اگر ساری دنیا بھی مل جائے اور مل کر تمہارے خلاف ہو جائے، تمہیں کچھ نقصان پہنچانا چاہے تو نہیں پہنچا سکتی، مگر اتنا ہی جتنا اللہ نے جو ہے لکھ دیا ہے جتنی تقدیر میں، اور اگر ساری دنیا مل کر بھی تمہیں کچھ فائدہ پہنچانا چاہے تو نہیں پہنچا سکتی مگر وہ جو اللہ چاہے. تو کیسا اس چھوٹے بچے کا آپ عقیدہ بنا رہے ہیں کہ پختہ ہو جائے کہ اب کوئی بیماری، کوئی مصیبت، کوئی حالات، کوئی تجارت میں کمی یا کسی قسم کی چیز اس کے عقیدے کو نہیں وہ کرتی ہے. ورنہ آج ہم دیکھتے ہیں بہت چھوٹی چھوٹی باتوں پر ہم دیکھتے ہیں لوگ فوراً کمپرومائز کر لیتے عقیدے کے معاملے میں. تو سب سے پہلا کام جو ہمیں کرنا ہے عقیدے کے، اپنے گھر والوں کی اصلاح. اگر اس معاملے میں الحمدللہ ہم کامیاب ہو پائے تو دیگر اعمال قابل قبول بھی اللہ کے پاس